बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं गुड न्यूज़ टीवी और मैं हूं आपका होस्ट यूसुफ मदनी। आज जो स्टोरी मैं आपके सामने रखूंगा, ये एक बाप और बेटी की स्टोरी है। बेटी की उम्र है तकरीबन 13 से 14 साल और अकलौती बेटी है। इस शख्स के तकरीबन 4 या 5 बेटे भी हैं। ये बेटी तकरीबन तीसरे चौथे नंबर पर है। इससे बड़े 2 या 3 बेटे भी हैं। नाज़रीन, ये जो बेटी है इसका नाम है सैयदा सहर या सईदा सहर। ये बच्ची जो है अभी अपनी जवानी को नहीं पहुंची और उसके बाप ने उसके साथ जो वक़ूआ किया वो बड़ा शर्मनाक है। हम भी बाप हैं और हमें ऐसी स्टोरी करने का मतलब दुख भी बड़ा होता है, लेकिन मजबूरी ये होती है कि नाज़रीन हम ऐसे जो गलीज़ चेहरे हैं हम लोगों के सामने लाएं, हम लोगों को बताएं कि मुआशरे में ये कुछ हो रहा है और इसको कैसे रोका जाए। एक वक्त होता था कि लोग कहते थे कि इस तरह का कोई मामला है तो उसको छुपा लें। नाज़रीन, हमने ऐसे वाक़यात को बहुत ज़्यादा छुपाया और छुपाते छुपाते ये वाक़यात जो हैं इनमें कमी नहीं आई, बल्कि इनमें मज़ीद तेज़ी आती गई, बेहयाई बढ़ती गई। नाज़रीन, ये सारी स्टोरी मैं तफसीलन आपके सामने रखता हूँ सईदा सहर की। आप जो नए आने वाले दोस्त हैं हमारे चैनल पर, वो सब्सक्राइब कर लें चैनल को। नाज़रीन, ये जो सईदा सहर है इसकी उम्र तकरीबन 13 साल है या 14 साल है। वालिद की उम्र तकरीबन 50 के करीब है, यानी कोई 45, 46, 48 साल लगभग। तकरीबन 6 बच्चे हैं इस बाप के, 4 से 5 बेटे हैं। ये बेटी है, बेटी एक है। एक बेटी के साथ उसने 8 माह से ये काम स्टार्ट किया, रैप ज़्यादती वाला। माँ को कोई हैज़ा हुआ, बीमारी हुई, माँ को भेज दिया गया दवाई लेने के लिए, बोतल लगवा दी, ड्रिप लगवा दी, उसको उधर मतलब डॉक्टर के पास छोड़कर। बच्चे जो बड़े थे वो काम पर गए हुए थे, छोटे कोई ट्यूशन पढ़ाई ये इधर उधर घर में नहीं थे। जो बेटी थी उसको उसने जब टच किया तो बेटी ने कहा, पापा ये क्या कर रहे हैं? तो उसने कहा कि कुछ नहीं होता, आपने किसी को बताना नहीं है, और अगर बताना है तो फिर आपने ये कहना है कि ये जो मेरे साथ ज़्यादती की है ये मेरे भाई ने की है या मेरे पड़ोसी ने की है, हमारे पड़ोसी ने ऐसा किया है मेरे साथ। इस तरह नाज़रीन वो चलता रहा, बच्ची को डरा धमका कर बच्ची के साथ बाप ही, सगा बाप, ज़िना करता रहा। ज़िना बिल जबर कह लें, ये करता रहा। बच्ची को हमल हो गया। 6-7 माह गुजरने के बाद ज़ाहिर खातून वाज़े हो जाती है। माँ ने कहा आपका पेट फूलता जाता है, आपको डेट नहीं आती। ये ख़वातीन समझती हैं, या मतलब बच्चे ना देखें इस वीडियो को बेशक। नाज़रीन, माँ ने कहा कि आपको डेट नहीं आती, आपकी डेट की वजह से शायद आपका पेट फूल रहा है। उसने कहा अम्मी शायद ऐसा ही है। यानी अम्मी से वो इतना अपने बाप से डरती है कि अम्मी को उसने कोई भी सीधी बात नहीं बताई। वो लड़की सईदा सहर कहती है कि मैं जब भी ये सोचती कि अम्मी को अकेले में बता दूं तो बाप के छुरियां चाकू या इस तरह के जो डरावने सीन जो कि मुझे डराता धमकाता कि मैं आपको कत्ल कर दूंगा, मार दूंगा, आपकी माँ को मार दूंगा, तो वो सीन मेरे सामने आ जाते। मैं एकदम चौंक जाती। मेरा ये जुर्रत ना होती कि मैं अपने बाप का ये जो करतूत अपनी माँ को या भाई को या किसी और को बता देती। नाज़रीन, सहर कहती है कि जब ये होता होता 6-7 माह गुजर गए, माँ ने पूछा, मेरे बाप ने कहा मुझे दिखाओ, तो माँ मेरी ने कहा कि आपको तो ये लगता है ऐसा हमल है, आपके पेट में कोई बच्चा लगता है। तो उसने कहा हाँ अम्मी ये ऐसा ही है, लेकिन ये अबू ने किया है। अबू आया, जब उसकी माँ ने चौंक गई, एक बार पूछा, उसने कहा मुझे दिखाओ क्या मसला है। जब उसने देखा उसके पेट को, वो बच्ची कहती मेरे हाथ, उसने मेरे पेट को हाथ लगाया,
دبایا دبویا، اس نے کہا ہاں حمل ہے۔ میری ماں کو اس نے پھر کسی بہانے سے کہ تم کھانا شانا بناؤ، بڑے بچے نے کام پہ جانا ہے، تو اس طرح اس نے ماں کو ادھر بھیج کے پھر مجھے ڈرایا دھمکایا کہ آپ نے میرا نام نہیں لینا، یا تو آپ نے اپنے بھائی کا نام لینا ہے، بڑے کسی بھی بھائی کا نام لے دیں، چھوٹے کا لے دیں، یا آپ نے کسی پڑوسی کا نام لینا ہے، میرا نام نہیں لینا، نہیں تو میں آپ کو چھوڑوں گا نہیں۔ سیدہ سحر کہتی ہے کہ میں نے اب تو بتا دیا تھا کہ میں نے ابو نے امی کیا ہے، یہ میرا تو اس میں نہیں ہے ساری سٹوری، کہ جب بھی یہ میرے ساتھ کرتا میں کہتی ابو یہ غلط ہے، ٹھیک نہیں ہے، تو وہ کہتا نہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، اب سے آپ میری بیوی ہو، آپ نے جب بھی ہاسپٹل میں آپ کو لے جاؤں گا، میڈیسن بھی مجھے دلواتا رہا ہے، یہ ضائع نہیں ہوا۔ لیکن ابو نے مجھے کہا کہ جب بھی جس جگہ پر بھی میں آپ کو لے کے جاؤں، آپ کے بھائیوں اور امی کے علاوہ آپ نے ان کے سامنے تو آپ نے مجھے ابو ہی کہنا ہے، آگے پیچھے آپ نے مجھے اپنا ہسبینڈ شوہر کہنا ہے۔ سیدہ کہتی ہے کہ جناب سیدہ سحر کہتی ہے کہ مجھے اور میری ماں کو میرے باپ نے کمرے میں بلا کے مارا پیٹا بھی، میرے بھائیوں نے کوشش کی تو اس نے کہا کہ آپ ادھر جاؤ، کرتے کراتے جب یہ بھانڈا پھوٹا تو میرے بھائیوں نے جب دیکھا کہ ہماری بہن اور ماں کو ہمارا باپ بہت زیادہ یہ مار پیٹ رہا ہے، زیادتی کر رہا ہے، تو پھر میرے بڑے بھائی نے 15 پر کال کی، پولیس آئی اور انہوں نے میرے ابو کو گرفتار کیا۔ اب وہ لڑکی کہتی ہے سیدہ سحر کہ میں اپنے باپ کو سزا دلوانا چاہتی ہوں۔ ناظرین یہ ایک بڑا حساس معاملہ ہے کہ سیدہ سحر اپنے باپ کو کیسے سزا دلوائے گی؟ اس کی ماں یا اس کا بھائی ہو سکتا ہے مدعی ہو، کل کو اگر رحم آ گیا چھوٹ جائے گا یہ مسئلہ۔ ناظرین یہ اتنا سیریس معاملہ ہے کہ اگر کوئی اور زیادتی کرنے والا ہو تو بھائی باپ اس سے نپٹ لیتے ہیں، اب باپ سے بھائی کیا نپٹیں گے؟ اور اگر باپ ہی درندہ بن جائے تو وہ کسی سے انصاف کیسے دلائے گا؟ جو باپ کہہ رہا ہے کہ آپ اپنے پڑوسی کا نام لے دینا، آپ بھائی کا نام لے دینا، وہ باپ کیسا ہوگا؟ ناظرین ہمارے کچھ لوگ اس چیز پر تو بڑے خوش ہوں گے کہ فلاں دور تھا ایوب کا، ضیاء کا، انہوں نے 2 نمبر جو ہیرا منڈیز کوٹھے چکلے بند کروا دیے، لیکن اب گھر گھر میں ہمیں بڑی شرمندگی ہوتی ہے کہ بہن بھائیوں سے، باپ بیٹیوں سے بڑے قریبی رشتے ایک دوسرے کے ساتھ جو ان کے ایسے تعلقات ہیں بڑے شرمناک بھی ہیں، معاشرے کے اوپر اس کے اثرات کیا ہو سکتے ہیں یہ بھی ہر بندے کو، ہر ذی شعور شخص کو پتہ ہے۔ لیکن اس کے باوجود ہم خوش ہیں کہ ہم نے وہ معرکہ سر کر لیا۔ اب میں ایسے اپنے دوستوں سے بڑے قابل احترام طریقے سے ان سے کہتا ہوں کہ اگر آپ یہ میری ویڈیو دیکھیں مجھے کمنٹ میں بتائیں کہ کیا یہ دین سے دوری ہے، جہالت ہے، ہٹ درمی ہے؟ ایسے واقعات یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے، ایسے واقعات آئے روز ہو رہے ہیں، ایسے واقعات آئے روز، یہ ہمیں اتنی کوفت ہوتی ہے جب ہم ایسا واقعہ کو بیان کرتے ہیں کہ ہم بھی باپ ہیں، ہمارے اگر گھر میں بچوں کو پتہ چلے، ہماری بیوی کو پتہ چلے، وہ ہمارے بارے میں کیا سوچے گی؟ ہم اگر اپنی بیٹی سے کوئی حقیقی جو جس طرح باپ کا بچوں کے ساتھ، بیٹیوں کے ساتھ پیار ہوتا ہے، تو خدا نہ خواستہ اس کے ذہن میں آ جائے کہ یہ کوئی ایسا معاملہ نہ آگے بڑھ جائے۔ ناظرین یہ بڑا ہی سیریس معاملہ ہے، آپ نے ویڈیو دیکھنی ہے اور ضرور کمنٹ کر کے بتانا ہے کہ اس کی روک تھام کے لیے کیا کیا جائے، کیا مشورہ دیتے ہیں، ہمیں کیا مشورہ دیتے ہیں، ہم آگے گورنمنٹ کو کیا سجیسٹ کریں، کیا مشورہ دیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں گڈ نیوز ٹی وی، میں ہوں آپ کا ہوسٹ یوسف مدنی، اجازت دیں، اللہ حافظ۔